گورننس کو بتائے کہ ہم کس پروسیس سے نکل کے یہاں تک پہنچ چکے ہیں. ہم نے یہ کیا کیا ہے. ہیلو ہیلو السلام علیکم. میں چاہتا ہوں آپ سب کے روزگار دوستوں سے اور یہاں پہ جو اسپیشل جو جیسے کہ آپ سب کو بتایا کہ ہم ٹکی ہیں اور یہ 10 سیمسٹرز کی ڈگری ہے 10 سیمسٹرز کی ڈگری ہے. ہم لوگوں کو بتایا کہ کر کے کس مشقت سے اور کس اذیت سے ہم لوگوں نے یہ ڈگریاں حاصل کی ہیں. نہ اپنے صوبے میں کی ہیں, کسی نے خیبر پختونخوا سے کی ہیں, یعنی آگے سے مت گزرے. لاکھوں روپے ہم لوگوں نے اس ڈگریز پہ انویسٹمنٹ کیا ہے, مگر آج کا اصلاح اس ڈگریوں کا اصلاح ہمیں یہ ملا. ان ڈگریز کا ابھی ہمیں آج تک کوئی ریوارڈ نہیں ملا ہے. ہم جس کے پاس یار تھوڑا راستہ دے دو We want justice! We want justice! We want!
نعرے لگاتے جاؤ بھائی بس روزگار دو روزگار دو چار سالوں سے ہمارے ساتھ یہ مذاق ہو رہا ہے کہ کل آئیں گے پرسوں آ رہے ہیں سر کیوں ہمارے پاس کروڑ نوکری ہے ہمیں کوئی دوسرا ہمارے ساتھ دو کروڑ افسوس کی بات ہے اس حکومت کے ہمیں کروڑ چاہیے ہمیں 16,000 چاہیے 1600 چاہیے اسٹوڈنٹ چلو